واپس دے بن کا سدھ ہاتھوں واپس دیا بل سیمنا کیا سرزا ہو اس کا تلیمنا کیا اچھی چھج دے خیال رسائی چوڑ چوڑ کے جیونا کیا سنگت بھی کردار نہ ہوئے او تے رار منہی بنا کیا سائنٹ نہیں گئے گا کتا لگل کتا ناگل نکیا گلا مہربانی شکریہ چنمائی سادے کو چن مئی ساجے کو اٹھا نگر اٹھا نگر نکیا نکیا گلا چن مئی اٹھا نگر اٹھا نگر اٹھا نگر آج ساجل جھاڑیاں سے مہربانی شکریہ آ گئی ساجل جھاڑیاں دوست عمر فراز صاحب میں 100 روپیہ انعام کا دن علی خان کا بہت بہت شکریہ ہاں جی پھر قابل توجہ بھائی جان نکیا گلا نکیا گلا
ਸਾਗਰ ਚੰਦ ਮਾਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ